کے ببال پیدا ہو گیا پر بات دیکھی جائے گی جو ابھی کما ہوگا یا جوان ہوگی جب ہوگا یہ سارا کام ایب تب بیٹی کے لاد لڈا پرماتما نے کنیا دیجے اس کا لالن پالن کر سمے بیتا گیا اور وہ گرجا جوان ہو جاتی ہے اور نو کا آگرہ کے بیٹی کی سب سے اچھی سہیلی اس کی ماں ہوتی ہے جب اس رانی مینا نے اپنی بیٹی گرجا کی اس اوستھا کو بدلتے ہوئے دیکھا جانگی کے چھوڑی جوان ہوگی راجہ ہماچل سے ملی کے مہاراج کچھ گور کرو کچھ خیال کرو اکے بات کیا گرجا جوان ہوگی بھی اس کی شادی بیاہ کی کچھ تیاری کرو اور پھر اس راجہ ہماچل نے دربار میں کچھ پنڈجیر کو اس میر سنگھ برگے نائی کٹھے کرے اور ان کا کہا کہا بھئی میری ایک اچھا ہے آپ لوگوں سے کہ بولیے مہاراج کہ گرجا سیانی ہوگی اب ورک کی تلاش کرو لمبی کتھا پرانی ہوگی گرما کوڈ کانی ہوگی یا گرجا بیٹی سیانی ہوگی ورٹو کائیو ہے مہاراج کس آور ہو شان سکل میں ہو سب تے سندر جس کے بنے ہو سنہری مندر اندر جی کی سبھا بنی ہو ہیرے پنے کنی منی ہو اور برما جی کی بات سنی ہو اسا گھر ٹوک آئی ہو لاغ رہے ہوں سب باتاں کے ٹھاٹ نہ ہوں کسے کام مگاٹ آٹھ ویلی گیر پڑے ہوں دروازے پہ دو سیر پڑے ہوں اور بے تنم آیا کے ڈیر پڑے ہوں اسا جر ٹوک آئی ہو نکاہ اگر مہاراج کہ ور بے سک گھر بے سکی نہ ہو ور ہی نہ نہیں ہونا چاہیے بلیا نہیں ہونا چاہیے کسا ہو جس کا گیل بیا ہو کہ میں بید بتا دیوں اپنے من کا میں بکھا سوں اس سے دن کا رن کا سورا بال جتی ہو میری بیٹی کا عیسا پتی ہو اسکند کیسا مہارتی ہو عیسا نر ٹوک آئی ہو ساری اچھائیں سنکیں اور بامنائی چال پڑے دس ایک ڈنگ دری تھی راجہ ہماچل نے پھر روک کیا نبلے او پنڈجی سنیے ایک بے ایک بات اور رہ گی اکے مہاراج کہ میرے چھٹ رہے ہیں سنند کٹو دکھ ویپتا کے پھند لکھمی چند کا رس گوٹ لے ستگرو جی کے پایا میں لوٹ لے اور بے جو سب سرشتی کا باہر اوٹ لے اسا سر ٹوک آئی ہو بامنا کا سر لاگیا جا گئے دنوان تا دنوان دیکھ دیں گے درتی پہ تھڑے تا تھڑا بھی پا جائے گا لیکن بس ساری سرشتی کا بوز اٹھنیا کہ اس درتی پہ پاوے گا اس کے لیے تو کہیں اور جانا ہوگا سجنو برامن نائی کٹھے ہو کے اور اس لوگ کی سیر کرتے ہیں جہاں پہ وہ لوگ رہتے ہیں سجنو کویتا کے مادھم سے سورگ پوری کی سیر کرنا دکھا پنڈجی نے کک کے لکھ رہا کیا جائے کڑا کڑا گئے ہوئے بامن نائی کٹھے ہو کے اور کس کس سے ملے کس کس کا شامی اس گرجا کا رشتہ رکھیا کیا کیا کہا ہے کیا بتایا دیکھو سارے دیوتاؤں سے لگ بگ مکھے دیوتاؤں سے مل کے آتے ہیں وہ کیا بتا دیا بھائی گرجا جی کا سورگ پوری میں یہ پہنچ گئے اڑے یہ بری سبا بیٹھی پائی
چل کے پیدا ہوئی میں سر پہ تھا یارا سوں سرگ پوری میں میں جگ جننی مالیا سوں رے بھو ساگر سے پار تار کے اسی ترنی مالیا ہو بھو ساگر سے پار تار کے اسی ترنی مالیا
के घर आया ब्रह्मा ब्रह्मा विष्णु विष्णु रटता रटता गुरु लक्ष्मी चल के पाया के माशर ترجمة نانسي قنقر.